یوسف نعت خاں مبلغ جنید جمشید کے مداح آج ان کا 54واں یوم پیدائش منا رہے ہیں۔ جنید جمشید کی دل سوز آواز اور دلکش انداز آج بھی کانوں میں رس کھولتا ہے۔ جنید جمشید کی زندگی کا سفر دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسی کی دہائی کا آخر تھا، جنید جمشید کے دل دل پاکستان کی صدائیں گونجی، وائٹل سائنس کے لیڈ سنگر کی شہرت ہر طرف پھیلی۔ کیریئر کا عروج تھا کہ اللہ نے دین کی راہ دکھا دی۔ جنید نے موسیقی کو خیر بات کہا اور اللہ والوں سے ناطا جوڑ لیا۔ گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، بدل دے میرا رستہ دل بدل دے۔ اللہ کا دین پھیلانے دیس دیس پھرے، ان کی پڑھی نعتوں نے بھی مقبولیت پائی۔ اے آر وائی ڈیجیٹل کی رمضان نشریات میں وسیم بادامی کے ساتھ لوگوں کے دلوں میں گھر کیا۔ الہی تیری چوکھٹ پر بیکاری بن کے آیا۔ 7 دسمبر کی شام پاکستانیوں پر بھاری گزری۔ جنید جمشید تبلیغی جماعت کی نصرت کے بعد چترال سے واپس آ رہے تھے کہ ان کا طیارہ حویلیاں میں حادثے کا شکار ہو گیا۔ اے اللہ تو ہی عطا، تو جود و صفا۔ خبریں اور